ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد نے قصور میں معصوم زینب کے قتل کے واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس واقعے سے بہت دکھ پہنچا۔ زینب کا قتل پورے انسانیت کا قتل ہے، یہ واقعہ افسوسناک ہے جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ پنجاب کے حکمرانوں نے پولیس کو جاتی عمرہ کی حفاظت پر لگا دیا، عوام کے جان و مال کے تحفظ کی انہیں کوئی فکر نہیں۔